नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़सल नंबर 26, गुनाह और दुनियावी आफ़ात, वर्ल्डली डिज़ास्टर्स। ज़मीन पर मुख्तलिफ़ किस्म की आफ़तें नाज़िल होती हैं। पानी, हवा, ज़राअत और फलों और घरों पर तबाहियाँ आ जाती हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है कुरान मजीद में सूरह रूम में, ज़हरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदिन नास लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। खुश्की और तरी में हर जगह लोगों के करतूतों की वजह से ख़राबियाँ हो चुकी हैं ताकि अल्लाह इनके बाज़ आमाल का मज़ा इन्हें चखाए। हो सकता है कि वो ऐसी हरकतों से बाज़ आ जाएं। यानी अल्लाह ताला दुनिया में तकलीफ़ें भेजते हैं ताकि लोग पलट आएँ, फ़साद से रुक जाएं। मुजाहिद फरमाते हैं कि ज़ालिम हाकिम जब जुल्म फ़साद शुरू कर देता है तो बरसात रोक दी जाती है, खेतियाँ और आबादियाँ बर्बाद हो जाती हैं, क्योंकि अल्लाह ताला को जुल्म फ़साद पसंद नहीं। और यहाँ मुजाहिद रहमतुल्लाह जो है वो बहर के लफ्ज़ से दरिया के बजाय कहते हैं कि यहाँ पे हर वो आबादी मुराद है जो जारी और बहने वाले पानी किनारों पे वाक़या है, यानी जो लोग साहिल पर रहते हों। इकरमा रहमतुल्लाह कहते हैं बहर से मुराद पानी के किनारों की आबादियाँ हैं। कतादा कहते हैं कि बर से मुराद खैमे और डेरे लगाने वाले लोग हैं और बहर से मुराद अहले देहात और सहरा के लोग, यानी साहिल पर और शहरों देहातों सब के लोग जो है ना इसमें कंसीडर हो जाएंगे आसपास के। इब्न ज़ैद कहते हैं ज़हरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहर में फ़साद के लफ्ज़ से मुराद गुनाह है। गुनाह जो होते हैं फ़साद और बर्बादी का सबब है। फ़साद से मुराद नुकसान, ख़राबियाँ और मसाइब व आलाम है जो बंदों के गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला ज़मीन पर भेजता है। बंदे गुनाह करते हैं तो अल्लाह ताला मसाइब व आलाम और आफ़तें भेज देता है। जैसे कि बाज़ सल्फ़ का कौल है कि तुम गुनाह करते हो, अल्लाह ताला अपनी फरमारवाई में उक़ूबतें और सज़ाएँ भेज देता है ताकि अल्लाह ताला उनको उनके अमाल का मज़ा चखाए। ये तो दुनिया के अज़ाब का हाल है जो बंदों के गुनाहों और बदअमालियों के मुकाबले में बहुत ही कम है। तमाम अमाल और गुनाहों की अगर सज़ा दी जाए तो ज़मीन पे कोई जानदार बाकी ना रहता। यानी अगर हर गुनाह पे अल्लाह ताला की तरफ से पकड़ होने लगती तो ज़मीन पे कोई जानदार बाकी ही ना बचता। इसी तरह आसार मासी यानी गुनाहों की सज़ा ये भी है कि ज़मीन शक होने लगती है, आबादियाँ ज़मीन के अंदर धंस जाती हैं, ज़लज़ले आने लगते हैं, ज़मीन की बरकतें और उसकी रोदियाँ कम हो जाती हैं। एक बार हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौम समूद की आबादियों से गुजरने वालों को हुक्म दिया कि यहाँ से रोते हुए जल्द से जल्द निकल जाओ, इन आबादियों का पानी ना पियो। यहाँ तक हुक्म फरमाया कि इस पानी से जो आटा गूंद लिया है इसको भी फेंक दो, इसको अपने ऊँटों को भी ना खिलाओ। ये हुक्म आपने इसलिए फरमाया था कि कौम समूद के गुनाहों की नहूसत इस पानी में भी सरायत कर गई थी। तो गुनाहों के असरात होते हैं, यहाँ तक कि जानवरों, पानी, ज़मीन सब पर होते हैं। गर्ज़ गुनाहों का असर फलों और दीगर अशिया में भी आ जाता है, यानी आगे पैदावार जो आ रही होती है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह कहते हैं एक हदीस के ज़मन में कि मैंने बनु उमय्या के ख़ज़ाने में एक थैली देखी जिसमें खजूर की गुठली के बराबर, यानी जितनी बड़ी खजूर की गुठली होती है उसके बराबर गेहूं के दाने भरे हुए थे और इस पर लिखा हुआ था कि अदल व इंसाफ के ज़माने में ऐसे ही गेहूं पैदा होते थे, यानी इतने बड़े बड़े गेहूं पैदा होते थे जब अदल किया जाता था। लेकिन जब फ़साद फैलना शुरू हुआ तो ये तमाम आफ़तें अल्लाह ताला ने बंदों के गुनाहों और नाफरमानियों की वजह से भेजी हैं। नेज़ बाज़ बदवियों और देहातों ने मुझसे बयान किया कि आजकल जो फल यहाँ पैदा हो रहे हैं इनसे बहुत बड़े फल पहले पैदा होते थे। जो आज आफ़तें आजकल आ रही हैं पहले ना थी, कुछ थोड़े ही ज़माने से ये आफ़तें आ रही हैं। यानी फलदार दरख्तों का वो साइज़ और वो जायका भी नहीं रहा। आपने ख़ुद भी सुना होगा कि हमारे पिछले लोग जो कहते हैं कि वो पहले इतना मीठे होते थे, अब वो बात ही नहीं रही। तो ज़ाहिर सी बात है गुनाह जिस तरह बढ़ रहे हैं, अल्लाह की नाफरमानी जिस तरह बढ़ रही हैं, हर चीज़ पर उसका असर आता है। क्योंकि बाज़ वक़्त गुनाहों की वजह से बारिशें नहीं होती, जिसकी वजह से हमारे साथ साथ दरख्तों, जानवरों सबकी शामत आ जाती है। और ख़ुद इंसान कितना ही पानी दे दे वो बात नहीं आती जो बारिश के पानी से आती है कि ना एकदम लश ग्रीन हो जाती है, सब कुछ सफाई हो जाती, चमक आ जाती है कि हरियाली वगैरह में भी। लेकिन अफसोस तो इस बात का होता है कि आज लोग मानने को भी तैयार नहीं कि ये सब हमारे गुनाहों का रिज़ल्ट है। वो अल्लाह को भूल गए तो अल्लाह ने उनको उनका अपना आप भुलवा दिया।
صورتوں اور خلقتوں پر بھی گناہوں کا اثر ہوتا ہے گا۔ جامع ترمذی میں وارد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جس وقت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو انسان کا قد 60 ذراع کا تھا، اور یہ قد کم ہوتے ہوتے اتنا رہ گیا جسے آج دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب ظلم و جور، خیانت، فسق و فجور سے زمین کو پاک کرنے کا ارادہ فرما لے گا تو اہل بیت نبوت میں سے ایک بندے کو بھیجے گا، یہ آ کر زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ جس طرح آج یہ زمین ظلم و جور سے پر ہو گئی ہے، اس وقت عدل و انصاف سے پر ہو جائے گی۔ یعنی یہ قرب قیامت کی نشانیوں میں پھر جب امام مہدی رحمۃ اللہ آئیں گے اور پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور جب دنیا میں پھر عدل و انصاف کا ایک دورہ ہوگا، تو اس وقت کی بات آ رہی ہے کہ عدل انصاف کی وجہ سے کتنی برکتیں نازل ہوں گی۔ یہ مسیح یہود و نصارہ کو قتل کر دیں گے، اور وہ دین جسے دے کر اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا پھر سے قائم اور مضبوط ہو جائے گا۔ زمین پہلے کی طرح اپنی برکتیں اگلنے لگے گی، تب اس قدر برکت ہوگی کہ ایک انار سے ایک پوری جماعت سیر ہو جائے گی۔ انار اس قدر بڑا ہوگا کہ اس کے چھلکے تلے ایک جماعت سایہ لے سکے گی۔ آپ سوچیں، ایک بڑی سی چھتری یا امبریلا کا سمجھیں انار کا چھلکا۔ انگور کا ایک خوشہ اونٹ کے بوجھ کے برابر ہوگا، اور ایک بکری کا دودھ پوری جماعت کو سیراب کر دے گا۔ یہ برکت اس لیے ہوگی کہ زمین گناہوں سے پاک ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی ان برکتوں کے آثار نمایاں ہوں گے جو گناہوں کی وجہ سے سلب کر لیے جاتے ہیں، یعنی لے لیے جاتے ہیں۔ اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں کہ وہ عقوبتیں اور سزائیں کہ اگلی امتوں پہ نازل ہوئی تھیں، ان کے اثرات آج بھی زمین پر موجود ہیں۔ یعنی جو ڈیزاسٹرز اور جو کچھ ان کے گناہوں کی وجہ سے اس دنیا پہ آیا تھا، ان کے اثار موجود ہیں، اور اسی قسم کے گناہ ان اثرات کو باقی رکھتے ہیں۔ جس طرح یہ معاصی اور گناہ اگلی سزا یافتہ امتوں کے آثار معاصی ہیں، ان کی سزاؤں کے آثار بھی موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے احکام اور عالم کون و فساد، اس کے فیصلے سے یہ بات اولاً اور آخراً متناسب ہے کہ گناہ جس قسم کا ہوتا ہے سزا اسی قسم کی ہوتی ہے۔ یعنی جس طرح کا جس لیول کا گناہ ہوتا ہے، جتنا بڑا گناہ ہوتا ہے گا، جتنی اللہ تعالیٰ کو غضبناک کرتا ہے، سزا بھی اس کے حساب سے ہوتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں گے کہ ایسے قوم لوط پہ سب سے زیادہ سزائیں آئیں، 5 طرح کے عذاب آئے۔ تو جس طرح کا ہائر ڈگری کا گناہ ہوگا اسی قسم کی سزا ہوگی، بڑے گناہ کی بڑی سزا اور چھوٹے گناہ کی چھوٹی۔ اسی طریقے پہ اللہ تعالیٰ عالم برزخ میں لوگوں کے فیصلے کرے گا، اور دارالجزا میں بھی، یعنی قبر میں بھی اسی انداز سے انسان کے ساتھ ٹریٹ کیا جائے گا، اور دارالجزا یعنی قیامت کے روز بھی۔ غور کیجیے کہ شیطان سے رشتہ جوڑنے اور بندوں پر اس کے مسلط ہونے سے عمر، عمل، قول و فعل، روزی، رزق، سب کی برکتیں سلب ہو جاتی ہیں۔ یعنی جو رحمان کے ذکر سے غفلت برتتے ہیں ان پہ کیا ہوتا ہے؟ ان پہ شیطان مسلط ہو جاتا ہے گا، اور شیطان ان کو کنٹرول کرتا ہے گا، اور جب شیطان کے کنٹرول میں چلا جائے گا تو اس نے اپنا رشتہ کس سے جوڑ لیا؟ شیطان سے جوڑ لیا۔ پھر اس کی عمر میں، اس کے عمل، اس کے قول، اس کے فعل، روزی، رزق، ہر چیز کی برکتیں لے لی جائیں گی۔ زمین پر شیطان کی اتباع و پیروی عام ہو جائے تو ساری زمین سے برکتیں سلب کر لی جاتی ہیں۔ یعنی اب جب پوری زمین پہ ڈھیروں لوگ جو ہیں وہ شیطان کی کنٹرول میں چلے گا، شیطان کے پیچھے چل رہیں گے، تو کیا ہو رہے گا؟ آہستہ آہستہ پوری زمین سے برکتیں سلب کر لی جاتی ہیں۔ آخرت میں بھی تو یہی ہونا چاہیے، چنانچہ ارباب معاصی کے لیے آخرت میں کوئی سکون و اطمینان کا ٹھکانہ نہ ہوگا۔ ارباب معاصی یعنی جو گناہوں کا ارتکاب کرنے والے اس پہ ہائی ڈگری پہ جا رہیں گے۔ جہنم کے اندر راحت، رحمت و برکت اور سکون اطمینان کا نام تک نہ ہوگا، کیونکہ سب کہاں پہنچیں گے؟ یہ سارے گناہوں کے فسق و فجور کرنے والے جہنم میں پہنچیں گے، اور جہنم کے اندر نہ کوئی رحمت ہے، نہ کوئی راحت ہے، نہ کوئی برکت ہے، نہ سکون و اطمینان۔ تو یاد رکھیں، جنت وہ باغ ہے جو دنیا میں لگاتا ہے انسان، جس کے پھل آخرت میں کھائے گا۔ یعنی آج جو ہم کر رہے ہیں نا، اس کے حساب سے ہمیں وہاں جنت میں دیا جائے گا۔ اور جہنم بھی انسان کے اپنے گناہوں سے بھڑکائی ہوئی آگ ہے۔ تو آج ہم دیکھ لیں، جب جس قدر ہم شیطان کے راستے پہ چلیں گے، جس قدر ہم رحمان کی فرما برداری سے غفلت برتیں گے، ذکر سے غفلت برتیں گے، کیا ہوگا؟ ہمارے کاموں میں برکت نہیں رہتی، ہماری باتوں میں اثر نہیں رہتا، ہماری روزی میں برکت نہیں رہتی، جتنا بھی کما لے پورا ہی نہیں ہوتا ہے گا۔ اور بعض وقت عمر تو لمبی ہوتی ہے لیکن عمر کی کوالٹی کمی ہو جاتی ہے گی، یعنی اس عمر سے انسان وہ فائدہ حاصل کر ہی نہیں پا رہا ہوتا ہے گا جو کہ کیا جانا چاہیے۔
تو اس کا کیا سولوشن ہے؟ اس کا سولوشن یہی ہے کہ ہم دیکھیں، ایک تو علم حاصل کریں کہ ہم کہاں کہاں غلط کر رہے ہیں، اور اپنے آپ کو رب کی فرما برداری اور اطاعت کے لیے تیار کریں، اور جو گناہ واقعی میں ہماری زندگی میں ہے اس سے خوفزدہ ہوں کہ یا اللہ یہ واقعی میں کیا کر رہی ہوں اپنے ساتھ، اور اس سے اپنے آپ کو نکالنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں، توبہ کریں، اور اپنے آپ کو اس سے روکنے کے لیے اچھے لوگوں کے ساتھ جڑ کے رہیں، کیونکہ انسان پر اس کے ماحول کا اثر ہوتا ہے گا، وہ جس ماحول میں ہوتا ہے، جس طرح کے مائنڈ سیٹ کے لوگوں میں بیٹھتا اٹھتا ہے گا، ویسے ہی وہ خود بھی اسی طرف چل پڑتا ہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی اطاعت میں لگائے، اور ہمیں جو نعمتیں ملی ہیں ان کی برکتوں سے پورا فائدہ اٹھانے والا بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نافرمانی کے ذریعے ذلت سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔